إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم عدد كل معلوم لك دائما أبدا. معزز حاضرين الكرام، رب سبحانه وتعالى اساں کے ہن دھرتی تے ایکڑو وڈو اعزاز ڈئی موکلیو آہے، وہ اعزاز آہے رب سبحانہ و تعالی جی خلافت. اللہ سبحانہ و تعالی جڑے انسان کے پیدا کرنے جو ارادو کیو تو ان وقت ملائکن کے یہ ہی بدائیں تو انی جاعل فی الارض خلیفہ، ماں زمین میں خلیفہ تو پیدا کیا. وہ جڑے وہ خلیفہ شکل میں آیو تو وہ آدم علیہ السلام ہوئے. تو یہ ہے حقیقت ہوں دیا ہے جہاں بھی کہیں کہ کہیں معاشرے میں کہیں ماحول میں کا معتبری کا اگوانی کا نمائندگی ملندی آہے تو انہیں کہ امیر چاہے بو اگوان چاہے بو نمائندو چاہے بو. پر او جے کریں پہنچے کم کے ہلائن جے لائے بیو پہنچے ہیٹھوں کوئی رکھا دو تو مختلف بولن میں ہونا کہ بیا لقب ڈئی سکجن تھا پر تمہاں عربی میں انہیں کہ انہیں جو خلیفہ چوندا ہوتا. رب سبحانہ و تعالی ہن زمین تے آدم علیہ السلام کے پیدا کیو اے ان جلائے ایو اعلان کہیں تو انی جاعل فی الارض خلیفہ، ما زمین میں خلیفہ تو پیدا کیا. دنیا میں خلیفہ جو اصول یہ ہوں دعا ہے تو پہنجے اگوان پہنجے رہبر پہنجے امیر جے اصول آئیں طریقے تے حلن دعا ہے انہیں جے پروگرام کی کھڑی اگتے حلن دعا. تو اللہ سبحانہ وتعالی جی ذات بابرکات ایڑیا جو انہیں جی تعریف ایہا کندہ سے تو لئے سکے مثل ہی شئی اللہ جوڑو کو آئے ہی نا جڑہیں اللہ جوڑو کو تھے ہی نا تہانے جے کو خلیفہ تھے ہو ایو کیڑو نمونو حلائے کیڑو اصول حلے کیڑے طریقے پہنچے مالک جی خلافت اے انہیں جو پروگرام حلائے. تو رب سبحانہ وتعالی انسان اساں رابطے جلائے براہ راست کو طریقوں ناہے رکھے جو ہکے کمانوں سے اللہ سے پانگا لائے
انہیں سے ملاقات کرے. پر رب سبحانہ وتعالی انسانیت جے رابطے تعلق جے لائے پنجا مخصوص نمائندہ مقرر کیا. اے نمائندہ انہن جی کوالٹی، انہن جی حیثیت ایتری تا بلند این بالا این اچی جو انسانی معاشرے میں انہیں کھیجے کرے ہیں تمہاں بیٹا ہے تب ین سبنی وقت جے موجود انسانن کو انہیں جو مرتب و مقام بلند وہ اللہ سبحانہ وتعالی معاشرے جے اڑے انسان کے پہنچے پروگرام دین جے لائے منتخب فرمائے. تو اللہ سبحانہ وتعالی جڑے انسان ذات کے خلافت جو پروگرام دینو تو اللہ جے خلافت جے پروگرام میں بشئی ہوئی ذمہ داری ہکڑی یہ ہوئی تو پہنچے مالک جی سنجان اے تعارف انسان ذات میں عام تھے چو رب سبحانہ وتعالی کہ اساں پنجے ہنن اکھن سان دسی کون تھا سکوں. لا تدرک الابصار اللہ قرآن میں فرمایا تو رب جی ذات کے تاں جو ہے اکھیوں ہن جہان میں نہ دسی سکن. وہو یدرک الابصار پر اللہ سبحانہ وتعالی جی طاقت باریکی علم پہنچ اتری جو انسان جی اکھ جی نظر ان سب شے کے اللہ سبحانہ وتعالی دسے تو بسے تو سمجھے تو ان کے خوب پنجے ضابطے کنٹرول میں رکھ سکے. تین کرے اللہ جی جڑے ذات اڑی تھی تو انہیں رب سبحانہ وتعالی کے ذات جی معرفت اسا کے حاصل کرنی ہے. انہیں رب جی سنجان کرنی ہے چھو تو جڑے رب کے سنجان بو تو رب سبحانہ وتعالی جو قدر بھی مانو کرے سکتا جڑے مانو جائے شہر کے سنجان دو نا تو انہیں جو قدر بھی نہ کندو. جے کرے تمہاں ہیرو کہیں عام دکاندار رے کھڑی میں دو جن کے ان شے جو تجربہ نہ ہو جے تو وہ چوندو تدا کوئی شیشے جو ٹکڑا کو موتی ہے. پر جے کرے تہاں کہیں سونارے کہیں سراف کہیں جوہری دے یو کھڑی میں دو وہ دسی ہتھ تے رکھی تہاں کے چوندو تدا اے علی شان قسم جو ہیرو ہے. کہیں سادے دکاندار کو پوچھندو تو چوندو 50 روپے جو لے 5 روپے لے پر جے کرے کہیں تہاں جان والے مانو دے ہتھ تے رکھدو تو وہ تہاں کے چوندو تے لکھن روپے جو ہے. جے جان نہ ہو جے تو قیمتی شے جو قدر نہ تھیندو ऐं जेकॾहिं ॼाण हूंदी त दुनिया जंहिंखे भली बेवकात सम्झे पर ॼाण वारो माण्हू जेको उनजो क़दुरु ॼाणंदो उन जी हक़ीक़ी क़ीमत उहो लॻाईंदो. त अल्लाह सुभानहू तआला जी ज़ात बाबरकात जेसीं ताईं उन जी ॼाण ऐं तारुफ़ बाने खे न थींदो तेसीं ताईं माण्हू उन रब जे ज़ात जो क़दुरु न कंदो. पोइ ईअं ई थियो अल्लाह ताला थो फरमाए त अल्लाह सुभानहू तआला माण्हुनि खे कान नास उमत वाहिदा अल्लाह सां जॾहिं माण्हू पैदा कया त माण्हू सभु हिकिड़े तरीक़े ते विया سبنی وٹ فطرت ہے اصول ہکڑو ہو پو اگتے ہلی ہے پو مانن اختلاف کیو پھری ویا ہکڑا رب سبحانہ و تعالی دے فرما برداری دے پاسے دے منہ کر بی رہا ایں ہکڑا مانو وری نفس دی خواہش ایں شیطان دے چون تے پنجا پنجا رستہ اختیار کرے جے کو رب سبحانہ و تعالی دے فطرت ہے اصول اسلام دے متھا جے کو انن کے پیدا کیو او رستو چھڑی ویا. پو اللہ سبحانہ و تعالی جڑے امت جے بگیڑ جو وقت آیو تے انہی میں فبعث اللہ النبیین اللہ سبحانہ و تعالی پو نبی موکلیا نبی کے چہبو رب سبحانہ و تعالی جو نمائندو جن جو اللہ سبحانہ و تعالی سان تعلق ہوندا یا وحی دے ذریعے یا کہیں حجاب ما رب سبحانہ و تعالی جو نبی سان گفتگو ہے گالائن اے انہی کے پروگرام جو ڈن وٹھن ہوندا پو انہی دے ذریعے اللہ سبحانہ و تعالی جو رابطہ تھیندا انہی نبی سان اے او نبی پو نمائندو ہوندا قوم جو. اللہ تبارک و تعالی فبعث اللہ النبیین پو اللہ سبحانہ و تعالی نبی موکلیا مبشرین و منذرین نبی وٹ میں پروگرام ہویا ہکڑو تو مانن کے فرما برداری جو رستو دکھارے
جيكي مانو الله سبحانه وتعالى جي تعارفكم غافل تي وياهن بو غافل تھن جي قدر کرے وما قدر الله حق قدره بو الله سبحانه وتعالى جو جيكو قدر کرنو باني کے او قدر نا پیا کر بو الله سبحانه وتعالى نبي موکلیا بو اے نبي انسان کے پنجے رب سبحانه وتعالى سا روشناس پیا کرائن تعارف پیا کرائن تا اللہ جي ذات کتری برکت واری ذات آ انہیں جي ہتھیں وس میں اسان جي روح جي سج سرشتو انہیں جي ہتھ میں آ اساں کے پیدا انہی کیوا اساں کے حیاتی انہی دنیا اساں جے مارن جو مالک ہوا وری موت کھو پو ہکڑے دی اساں کے اتھاری دو او اللہ سبحانہ وتعالی جے آلو بھی انہی جے دنل نعمتن گزارل زندگی جو بھرپور نمونے سان اللہ سبحانہ وتعالی جے آلو ہکڑے دی حساب جنو پوندو ایو سجو پروگرام رب سبحانہ وتعالی اساں کے دے چھڑے نبی اندی ذریعے او نبی ایو سجو تعارف تو کرائے سبحانه وتعالى جي طرفا ايو نبي برگزيده انتهائي پاک با اخلاق با کردار شخصيت هونديا جو ان جي اخلاق تي ان جي کردار تي ڪير به آنگر نٿو کڻي سگي الله سبحانه وتعالى نبي کي پنهنجو منتخب نمائندو ڪندو آهي زمين ۾ پوءِ اهو نبي الله سبحانه وتعالى جي تعليم جيڪا انسان جي لاءِ مليل هوندي اها جڏهن انسانن کي سيکاريندو ۽ ان تي هلندا ته هاڻي اهو انسان خلافت جو فريضو نبايو جنهن خلافت جي فريض جي لاءِ رب سبحانه وتعالى انسان کي پيدا ڪيو جو الله تعالى فرمايو ته اني جاعل في الارض خليفه مان انسان کي خليفتو ڪيان هاڻي الله سبحانه وتعالى جو پروگرام اچي ويو هڪ ته الله جي معرفت اچي وئي سڃاڻ اچي وئي اسان پنهنجي رب کي سڃاڻو ته صحيح رب ڇا آهي نہ تہ ہکڑن رب سبحانہ و تعالی کے جے کڈھن مجوسن جو مذہب ڈسندو تو اوہے چوندا تہ رب سبحانہ و تعالی بن حصن میں ورہائیلا ہکڑو خیر جو مالک ہکڑو شر جو مالک خیر جو مالک الگا ا شر جو مالک الگا نقصان تکلیف مصیبت انہ جو خدا بیوا ا خیر ا بھلائی ا نیکی جو اللہ بیوا پو ہو چوندا تہ خیر وارے کے چھڈ انہ مو خیر ہی پہنچندو باقی جے کو شر جو مالک ا انہ کے راضی کرن جی کوشش کیو جی شر نہ لگی پو اوہ چوندا تہ باہ شر جو مالک ا باہ کے اللہ منیندا پو پارسن جو مذہب ہو تو انہن وٹ باہ جو مچ پہ برندو ہو انہن جا جے عبادت خانہ ٹھیل ہوندا انہن میں باہ پہ برندی ہر وقت انہن میں کاٹھیوں ایندھن وجھندا رہن جو باہ پہ بری پو جڑے پہ اچن تا چے انہن کے سجدو کن بارنس میں پنجے ہتھ سان سجدو انہن کے کن انہن کے سمجھن اللہ ہکڑن مانن جی سوچ یہ ہے بین مانن جی سوچوں مختلف کہ ڈگی کے پنجو معبود سمجھن کہ پپل میں اللہ سمجھن جے عیسائی ہن حضرت عیسی علیہ السلام بی بی مریم علیہ السلام کے اللہ سمجھن جے یہودی ہن تو عزیر کے اللہ سمجھن مطلب تے ایں ہر ایک مانو مختلف مختلف طریقن میں ہلے ویو اللہ جو جے کو حقیقی تصور ہے کانسیپٹ ہے انسان دے ذہن میں او نکلی ویو تنے اللہ فرمایا تے اللہ تعالی پنجے نبی موکلیا تے جی انسانن کے رب سبحانہ و تعالی سان روشناس کرائیں اے انسان کے حقیقی تصور جن پنجے رب سبحانہ و تعالی جو تے رب جی ذات یہ ہے اللہ خالق کل شے اللہ ہر شے جو خالق بیدہ مقالید السماوات والارض اللہ سبحانہ و تعالی جہت میں زمین آسمان جو چابی ہیں وللہ ملک السماوات والارض اللہ سبحانہ و تعالی جہت میں زمین آسمان جی بادشاہی ہے انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون رب جي طاقت ۽ وس ۽ اختيار هوا جو الله سبحانه وتعالى جنهن شيء کي پنهنجي حڪم سان چوندو آهي ته اها ٿي پوندي آهي جنهن جو شاهد رب سبحانه وتعالى قرآن مجيد ۾ ٻڌايو ته آسمان ۽ زمين اهي سڀ ويڙهيل هيا ائين کڻي سمجهو ته جيئن نه تڏو مسجد ۾ اسان ويڙهي هڪڙي پاسي تي فراسي ڍير ڪري ڇڏيندا آهيون ائين هيا اللہ تو فرمائے تو اسا انہن کے کھولیو سی پو چیو مان تا فرما برداری سا ایندا ہو یا تا کے جبرن سدو کجے تا آسمان ا زمین بنن اللہ جالو اقرار کیو تو سہی اسا فرما برداری سی کھلی ویا اللہ تو فرمائے تا زمین کے وچھایو سی ا آسمان کے اسا کہو سی سقف محفوظ انتہائی محفوظ قسم جی چھت کرے چلی سی وسما بغیر عمد ترونها آسمان کھڑوا ہیٹھوں کا ان کے امود کو تھمبو یہ اسا چھت قائم کیا کپڑے جی سی کو بچن جلائے پر انہیں میں اسا 8 10 تھمبا رنا ہیں تنے بیٹھیا پر جے کرے ایکڑی ایکڑو تھمبو کڈندا سی تو ہیٹ تھی پوندی سب کڈندا سی تا چے متھو پوندی ایتڑی ایکڑی چھت نبی انتا بھی ہاری سکوں جے سیں تھمبا دوں اللہ تو فرمائے تما آسمان چھت بھی ہاریا جے کو محفوظ ا بنا تھمبے جے جو تا کے نظر نہ تو جے کو تھمبو اے اللہ تعالی وہ چھت متھو بھی ہاریا الائے کرے کو بیٹھیا الائے کیسی تائیں بھی اندی اللہ تو جانے انہیں جو قیم انہیں کے قائم کندڑ انہیں کے بیہاری دڑ رب جی ذات یہ گالیوں جے کرے اساں کے نبی نہ بدھائیں کتاب اللہ جا نہ بدھائیں اے اللہ سبحانہ و تعالی جا جے صحیفہ آیا انبیاء تے یہ نہ بدھائیں تا اساں کے کیر بدھائیں دو
اساں جی سائنسی تحقیقات بعد میں ڈکی ڈکی سج تائیں کا نہ پہنچیا چندر تائیں کے پہنچائیں خبر چاروں بدائیں تھا مریخ دے متعلق گالی بدائیں تھا پر تحقیقی خبر کا بھی کانی سا آسمان دی خبر کیر بدائے بے آسمان دی خبر کیر بدائے ان دے متھوں 3 4 5 6 7 آسمان دی خبر کیر بدائے عرش دی خبر کیر بدائے کرسی دی خبر کیر بدائے سدرۃ المنتہا دی خبر کیر بدائے زمین دی خبر کیر بدائے زمین دے ہیٹھوں جو جہان رکھیا لایو کیر بدائے جے اللہ نہ بدائے تے کیر بدائے پر ہک گال رب سبحانہ وتعالی جے کا قرآن مجید میں اساں کے گال بدھائے چھڈیا ائی قرآن مجید اساں وٹ ہوں تے لوح محفوظ میں اللہ سبحانہ وتعالی وٹ آیا اگے کھوا قدیم رب سبحانہ وتعالی وٹ پر جدے کھوا اساں وٹ آیا تے انہ کے 1450 سال تھے جو قرآن مجید اساں وٹ آیا ان وقت قرآن جو گالیوں جتھے سائنس جو سین بھی کو نہ ہو مانن میں انہ قسم جی علم جی خبر جی کا قابو بنیا سب کا نہ ہوئی انہ وقت رب سبحانہ وتعالی ہن پنجے کلام میں جکے گالیوں بدائیو ہن ہنی مارے انسان پنجے قرآن کے چھڈے بین رستن سان زندگی جو زندگی تباہ کرے چھڈیو 14 14 صدیوں ان جو برباد تھیو ہن ہانے مس کان کا ہی انگور جتری خبر لئی تھا چن پر قرآن انہ جی خبر اساں کے اگواٹ لئی تو چھڈی قرآن تساں کے 1450 ورے اگے گال بدائی ہانے تا بدھائیں سے سجا چندر جا مدار ہیں اوے پنجی پنجی جائن تے تھا اچن ہے ستارو فلانے دے آڈو آیو پر بیو ستارو نے کو اگے میں انہے رستے تو ہٹی ویو اللہ تعالیٰ تو فرمائے تا سا انہن سبنی کے کلن فی فلکی اسبحون ہر ایک کے پنجو ایکڑو رستو دینو تھسے جے میں پیو تو پھرے الا شمس یمغی لها ان تدرک القمر سج کے اصل یا گنجائش کانے جو چن رکھو اگتے تھے اے نوری کنے رات کے یا گنجائش ا تدی ہکو اگتے تھے اللہ تو فرمایا ہر ایک پاجے مدار میں تھے ولے کے کیر کے سان ایکسیڈنٹ نے ٹکر کون کدو جے کے کافر روز پیا تھا مانن کے ڈرجارن تے فلانو ستارو فلانے دے سامو تو اچے 2012 دے فلانے مہینے میں یو ہن سا ٹکر کندو دنیا تباہ تھی ویندی کوڑا سجو غلط اللہ تو فرمایا لشم سے بغی لہا تدرک القمر قران میں رب سبحانہ و تعالی بدھایو تا سوال ہی نہ جو یہ ایکسیڈنٹ تھی سکے 1450 وری اسا جو تجربو ا تا اج تائیں کو ایکسیڈنٹ نہ تھیو ان کو اگ میں جڑے تا کے دنیا جی ہسٹری ملے تھی تا ہزار سال اگے تا کے شاید ملن تھا کدے کے حدا کڈی ان جی تحقیق تا کنتے 5000 سال کے 10000 سال کے 15000 سال پرانا حدا ہیں جے تورات انجیل جو خبروں بدھو تا انیا پرانی تھی بدھن اللہ تعالی دی کتاب جو خبروں اتھینٹک خبر پوری تڑے کو وٹھی آسمان زمین یہ نظام ہلے تو اج تائیں خراب نہ تھیو باقی ہانے اچے جے کو کل کلو کو جن دور بین کھنیو متھے ڈٹھے فلانو فلانے دے سامو تو اچے یو سے بے سان ٹکر بو دنیا تباہ تھی ویندی جے واقعی انسان دے ہتھ میں ہوجے ہا تو واقعی تباہ کنا پر اللہ سبحانہ و تعالی یہ پنجے وسائیں اختیار میں رکھیو اللہ جی معرفت ای ہے یہ انہی قدرت اے طاقت واری ذات کے اللہ چے وہ اساں وٹ دنیا دے جہان میں کو بھی نظام دنیا وارا اک جڑو کاتھے نہ رکھی سکیا ہے جے کو رسن تو ہر نظام جو ہر ملک میں ہر خطے میں ہر جائے میں پنجو پنجو رنگو ہے پنجو پنجو انداز ہے مانو جا وزا تھل نظام کاتے ہلایو تے اکڑی جائے تے اپتا تے بی جائے تے سپتا ہتے ہلایو تھلے ہوتے ہلایو تو پھٹی پوے رب سبحانہ و تعالی اک جڑو نظام بنایو سجو بھرے تے سجی دنیا تے اک جڑی روشنی کرے سج لئے تے سجی دنیا اک جڑی اندھیری تھی چندرو بھرے تے سجی دنیا نور سان بھرجی ونجے ستارہ دسو تے سجی دنیا تے اک جڑا بیٹھا ہیں انہاں جا مدار انہاں جا طریقہ سب اک جڑا ہیں اللہ تعالی تو فرمائے تو تبارک اللہ احسن الخالقین اللہ سبحانہ و تعالی دی ذات تھو جے انہ پوری کائنات کی خلقیا وڈی برکت والی ذات تھو اللہ سبحانہ و تعالی دی یہ معرفت اسا کے دنیا جی نہ سائنس دئی سگی نہ کہ جان وارا دئی سگیا نہ انجنیئر دئی سگیا جے کا رب سبحانہ و تعالی پنج ہن کلام قران مجید میں ننی جے کا خبر وری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن رب سبحانہ و تعالی معراج تے گھرایو ان وقت نہ کو جہاز ہو نہ کو سیارو ہو نہ کو چندر تے چڑھن واری کا مشین ہی نہ کا سیٹلائٹ ہی کچھ بھی کون ہو رب سبحانہ و تعالی پنجے امر پنجے حکم سان پنجے طرفا سواری موکلی جبرائیل امین انہیں جو پنجو سوار کرے موکلیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ویہاری مکے مکرم کو تمام مختصر ٹائم میں بیت المقدس وٹھی ویو حالانکہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن پنجی زندگی میں بیت المقدس نہ ویا ہن اگے نہ وری انہیں معراج والے سفر کو کوئی کدے ویا ہن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن معراج تے اوتے ویا بیت المقدس کو رب سبحانہ و تعالی ستنی آسمانن کو ٹرپائے عرش تے رب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کرایو ائے اوے خبر چاروں ڈسی آیا جے کرے اج انیا سائنس نہ بھی منے پر موئے کو بو قبر میں منندا ائے اوتھی حشر میں بھی ان سبنی چن جو اقرار کردا یا اللہ جی معرفت ہے انہیں اللہ جی سنان کرنی اسا کے ہک اے بیو رب سبحانہ و تعالی دی معرفت کو سوا بیو ایوا تے دنیا دے جہان میں اسا کے عدل اے انصاف جو نظام قائم کروا
اللہ کے سنانوا ایں سنان کو رب سائیں جی ذات جی سوہے تھی جو رب سبحانہ و تعالی جے کردار جڑو رب جے طاقت جڑو رب جے وسے حکم جڑو کہ جو حکم کو نے رب سبحانہ و تعالی جے کے کم کیا ہیں اوے ان کمن کرن جی کہ طاقت نہ ہے نہ کہ کے گنجائش ہے نہ کہ کے وصیت ہے نہ کہ میں ہمت ہے جو کو اڑے قسم جو کو بھی کم کر سکے ماں مارس کیا رب سبحانہ و تعالی اسا جے وجود میں اللہ تو فرماتا ہے فی انفسکم افلا تبصرون انسان تو جے وجود میں رب سائیں جے کے پنجے قدرت جا شاہد رکھیا ہیں یہ تو کہ نظر کون تھا چن اللہ سائیں اسا جے اکھن رکھیا اللہ تعالی تو فرماتا ہے علم نجعل له عینین چا انسان جو اسا با اکھیوں نہ بنائیو مارس کیا دنیا میں اج تائیں کا آرٹیفیشل اکھ بنیا مصنوعی اکھیا ہے ہاں مصنوعی اکھیا ہے ایکڑو پتھر ہوا اکھ جے شکل تے کھڑی وجندا جے میں نظر کانے پوندی رگو کہ مانو جے اکھ جو نہ ہو جے چلے ہو جے ٹنگو جے اندر تو بھرے بھی اندی باقی نظر کانے دی پوی یا اکھ ہو جے انے اکھ میں ہزاریں تاروں لگل ہو جن دماغ اساں وا اکھ ہر رنگ الگ الگ تا کے دسی سنانے بدھائے یہ اکھ بے سائے کے ساو دسے گاڑے کے گاڑو دسے اے بھائی اکھ ایک جڑو دسن اوتی شیا تو اوتی دسن سبتیہ تو سبتی دسن جیڑی شکل ا وا دسن ایک ڈٹھل شکل جے کرے اج ڈٹھیا وری 10 سالن کو ساگو مانو دسو تو انے کے سنانو جے کرے ہر شے جو ذرے ذرے جو فرق ا بس تا ہی دسو جے ان میں ایک لیک جو فرق ا تے اکھ تا کے فرق دکھاری دی رب سبحانہ و تعالی اکھ خلقیا ہانے دنیا میں کھوڑ ٹھیو کمپیوٹر ٹھیا سسٹم ٹھیا ان میں کھوڑ حساس حساس نظام ٹھیا پر جدہ بھی ویندو تو پویو اے انسان جے عقل انسان جے دماغ انسان جے اکھ انسان جے احساس دا وری محتاج ہے وری بھی تاں کے موٹی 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 دنیا جو کیڑو بھی سائنس دان ہو جائے اللہ سبحانہ و تعالی دے ذات جو منکر ہو جائے رب کے نہ منے رب دے قران کے نہ منے رب دے قدرت کے نہ منے پر وری بھی موٹی انہ جاتے عاجز تھی جھکنو پوندس تو وری بھی اللہ سبحانہ و تعالی دے خلقل انسان جارو جی بھی رہے جکو رب سبحانہ و تعالی دے قدرت جو اکڑو مظہر اللہ دی ذات ایڑی وڑی طاقت واری اللہ تو فرمائے تو اسا ہانے مس انسان وجی یو دریافت کیا تے انسان دے آنگرن میں جکے نشان ٹھائل ہیں یہ اللہ سبحانہ و تعالی پیدا کہن پنجے امر دے پیٹ میں مانو ٹھائے تو پیری کچھ بھی کونے پانی جو اکڑو قطرو آ رب سبحانہ و تعالی انے پانی دے قطرے کے انے جو پروسس پورو رب سائیں قران میں بدھایو ہے اللہ تعالی تو فرمائے تے انسان نتھو دسے تے اساں انہ کے پانی دے قطرے میں پیدا کیوا کو انہ قطرے کے تبدیل کرے اساں رت جو دگ کیوا ہانے تے ماں جو پیٹ چیر جے تھو انہ کے روزانہ الٹرا ساؤنڈ کرے دس جے تھو خبروں پئیوں جمعہ جمعہ 8 دین ہانے یہ مشینوں ٹھیو پر رب سائیں پجے قران میں بدھایو تے انسان کے پانی دے قطرے میں پیدا کنداوں یو ماں دے پیٹ میں 40 دین رہندو انہ کو تبدیل تھی رت جو اترو دگڑو ٹھئی پوندو انہ کو 40 دین رہندو وری اتری گوشت دی بوٹڑی ٹھئی پوندیا وری 40 دین رہندو کو جڑے انہ کے 4 دفعہ 40 مہینے جو پروسس تھیندو یہ تھیندا 4 مہینہ انہیں کھو پو انسان کے ٹریدہ وٹن مرحلن گزرن کھو پو چین مہینن میں جنہیں یہ ایترڑ انسانی شکل وٹن دو پو رب سبحانہ وتعالی انہیں میں روح تو بجے ثم نفخناہ من روحی اللہ تو فرمائے تو پو انہیں میں اساں پنج روح ہو کی نائیں حدیث شریف میں تو چت اللہ سبحانہ و تعالی جنے باہر پنج ماں جے پیٹ میں 4 مہینن جو تو تھے تے اللہ سبحانہ و تعالی انہیں میں روح تو پھکے ہانے انہیں جی ابتدا دسو کاتھوں ابتدا ہلی پانی دے ہکڑے قطرے کھوں انہیں تے شکل جڑی وئی انہیں میں اکھیوں جڑی وئی ہے ترڑو ننڈڑو آ جن کے مائکروسکوپ سان تا زور زور سان دے سندو تو مشکل سان تا انہیں جو وجود محسوس کرے سکندو انہیں وجود تے اکھیوں بیا ہیں انہیں میں ہتھ بیا ہیں انہیں میں پیر بیا ہیں پر اللہ تو فرمائے بلا قادرین علی ان نسوی بنانا اساں جی قدرت جو اساں انہیں جا فنگر پرنٹس ٹھایا ہیں جے کہ ہک ہک انسان دا پوری دنیا میں عربن میں ہوجن خربن میں ہوجن ہک بھی مختلف ہیں یا اللہ جی قدرت جدیں انہیں رب کے اساں انہیں انداز اساں سنان دا سے تا اساں جے رب جڑو بھی کو بھی قدرت جو کارنامو نتھو کرے سکے منا لیسک مثلی ہی شئی قرآن اگے چئی بدھائیو تا رب جڑو کو بھی کو نہیں تونجا تجربہ تونجو خبروں تونجو دنیا میں ریسرچوں ہلی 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 تھک جی وری موٹی اچ انہیں جائے تے بیندے وری بھی تو کہ قرآن مجید جی آیت جو آلو جھکڑوں پوندو تو واقعی رب جے کو تو قرآن میں فرمایا یہ بالکل سچا انہیں معرفت تے اساں بجائے جو سجی دنیا جا دھکا کھائی موٹی چوں دیکھو اللہ جے ہن کلام جے پہرے نی اساں چونے نے کے مجے ان جے آرو سر پنجو تسلیم کیوں جڑے سر پنجو قران جے آرو جھکائی دا سے اللہ تو فرمائے تے ان جو نالو تھئی اسلام اے رب قران فرمائے تے ان الدین عند اللہ الاسلام دنیا میں دین تھا یہودیت دین تھی نصرانیت دین تھی بین مانن مختلف پنجا دین دھاریا کہ مجوسی تھا کہ بیا تھا کہ سابئی تھا کہ ستارن جا پجاری تھا اللہ تو فرمائے تے رب سبحانہ و تعالی وٹ قبول دین یو تھئی جو اسلام ہو جے تو الاسلام هو الاستسلام اسلام تے رب سبحانہ و تعالی جارو کند جھکائیں دعا ہے تے اللہ سیں اسا کے پنجے آڑو کند جھکائیں دی توفیق عطا فرمائے مونجا عزیز ایو تھئی دین جے اسلام پنجے گچیج میں اسلام جو گارو وجی اے رب سبحانہ و تعالی جے آڑو مانو جھکیو تے ایو دین اسلام تے اے جے کہ نہ تے نہ پر رب دی معرفت سنجان اے کرنی اے تے رب جڑو کو کونے اے سجی طاقت اے وس اختیار رب کیا رب جڑو اختیار کے کونے
جي آهي تكو بدهي تكين وطا بلا سوالي کوئے پیدا کونے اي رب سائن قرآن مجید میں چوا اللہ تو فرمائے تو مجھے قدرت جو شاہکار نشان ہے قرآن پیو تھا اي مجھے قدرت جو شاہکار یہ ایڑو عظیم شاہکارا جو انہیں قرآن مجید میں 114 سورتوں اللہ سبحانہ وتعالی نازل فرمائیوں رب تو فرمائے تو ہکڑی سورت انہیں قرآن جڑی آنے لکھا رہے ہو چو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنورت جے متھا پانچے وقت جے کافرن یہ الزام آیا تو یہ قرآن مجید تاہاں کچھ مانو بٹھائیں تاہاں جی کلی کامیٹیا تاہاں مشورو کرے یہ قرآن جو سورت اٹھائے تھا چو ٹھیک جے کریں اٹھائے تھا چو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنجے چو داری بیکڑا مانو جی جماعت آ جے کریں مانو جی جماعت اگر جی ویجی ٹھا رہے تاہاں سجی دنیا کے موقع لا تاہاں فَإِلَّمْ تَفَلُوا وَلَنْ تَفَلُوا اللہ تو فرمائے تجھے نہ کرے سکو اے ہرگز نہ کرے سکندو عجیب چیلنج تھا چیلنج یاری دو جی دو ماں جے کہے کہ کہیں قسم جو کا ایکڑو کم کردار تو کیا یا کا گال تو کیا ماں ود میں ودیا چاہوں دوست تاں ہیڑی نہ تھا پجو کرے دکھاریو پو جے کہیں کہ کئی تے چوند سائیں واقعی تو کرے وے جے نہ کہیں تو پو ماں چوند تو ٹھیک ہا ہن ماں کامیاب ہے بیو کو مجھے مقابلے میں نہ اچ سکیو پر اللہ تو فرمائے تے فَإِلَّمْ تَفَلُوا جے تہ نہ کرے سکو تو پو وَلَنْ تَفَلُوا رب نتی جو اگواٹ بدائے چھڑے تو ہرگز نہ تھیندو جن رب سبحانہ وتعالی چاہے تو قرآن جو مقابلو نہ تو تھی سکے تو آیا یہ مقابلو تھی سکندو اسا مانن جو ایمان ہے تو قرآن شریف جو مقابلو نہ تھی سکندو سو 1450 وری گزری ویا قرآن جو مقابلو اج تائیں نہ تھیو اسا جی زندگی جو تو کم اس تائیں ا جن اج تائیں اسا جی زندگی میں نہ تھیو اسا کیڑی شاہدی دیوں قرآن جو مقابلو تھیو عربی بولی جا ماہر ہے ہانے جے کہ انہیں وقت ہویا چوٹ جا ماہر ہویا اوہے پہنے نہ کھوں بٹھی چوٹی تائیں سب زور نہیں دا رہا پر قرآن جے ہکڑی آیت جڑی آیت نہ کھائے سکے وہ باقی ہانے اتے دنیا میں کیڑی ماں جو پٹری دو جے کو انہیں قرآن جو مقابلو کندو دعا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی اساں کے ان قرآن ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کے صحیح نمونے سان منجن کی توفیق عطا فرمائے جڑے اسا رب کے انہی طریقے سے معرفت ہے سنجان کئی سے رب جی تا اللہ تعالی جو نعمتوں اسا جے متھوں اسا کے انسان کی جے کرے حیوان کرے چھڑیا تے کو پوچھن وارو کونوس جے ون ٹن کرے چھڑیا تے کو پوچھن وارو کونوس جے بہتر فکر پتھر کرے چھڑیا جبل جو تے رب کو پوچھن وارو کو نہیں لا یسال اما یفعل وهم یسالون اللہ تو فرمائے ماں کو پوچھن وارو کو نہیں چھو تے قران اسا وٹ سچو ا جڑے قران چیلنج تو کرے 1450 ورہ میں قران جی چیلنج اج تائیں کو نٹوڑے سکیو اسا جو ایمان ات اخرت تائیں کو نٹوڑے سکندو تو ہاں یہ قرآن سچوا ہر قرآن جے انہیں لفظ کے اساں حجت کرے ڈیندا سے انہیں قرآن چوا تو مو جو سچو تا جے کو انہیں قرآن جو علم بار بردار تھا وہ محمد رسول اللہ تھا ما اتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو نبی کریم جے کو تاں کے دے تو وہ نبی جو وٹھو جے کو نبی سائیں روکے ونے تو تاں انہیں کو روک جی پائے جو قرآن میں یہ اللہ سائیں حکم بھی فرمایو قرآن شریف اساں کہ یہ بھی بدھایو تو مقابلو نہ تھیو نہ تھیندو سو اساں یہ گال منی ویا سے اللہ سبحانہ و تعالی تو فرمائے انہیں قرآن میں تو مکھو کو پوچھن وارو کو نہیں تا سبنی کو ماں پوچھا دو ماں تو تا کے جو زندگی میں ماں انسان کرے موکلو تو تا کیو چاہے یہ پوچھا بھی اساں کو تھیندی اللہ سبحانہ و تعالی جی وسع قدرت ہے طاقت جو بھی اساں کے اندازو تھیو تو زمین ہے آسمان جو قائم کرن وارو بیہارن وارو وہ رب اساں کے جیارن وارو وہ اساں جے موت جو مالک وہ وری ہکڑے دی اساں کے اے قران تو چوے ہکڑے دی تا کے اٹھارے بیہاری دا سے پو تا کو حساب کتاب تھی دو وہاں ان میں شک شبو رہے تو جڑے ایو علم ہے معرفت اساں وٹ اچے وئی تا ہن اللہ سبحانہ و تعالی جی ایڈی وڈی ذات ا کو ایڈی وڈی ذات جا اساں دے متھو احسان ہیں پر ایو ہی قران تو چوے و انت عبد نعمت اللہ لا توسوها اللہ تو فرمائے تا اساں انسان دے متھو نعمت کیا کو ایو ارض و ناب جانب اللہ تو فرمائے انسان ایڑو بے شکر تھی دعا جو اساں دے نعمت کو منہ موڑی دعا پاسو پھیرے ہلے ودا اللہ بعد اولا شریک لہو جی ذات انہیں جمتوں نعمتوں جی پالوٹ کرے برسات وسائے اللہ دوانت انسان وری اڑو بے شکر جو موہ پھیرائیوں پاسو ڈائیوں نکتو حلے ودوا نسندو ہی نہ ہے رب سبحانہ وتعالی جو سبا اللہ جو نعمتوں ہن اللہ جا احسان ہن اللہ جو مہربانی ہن انہیں نعمتوں جو آخر میں جواب کیڑو دیا نعمتوں جو جواب ہی ہوا تو اللہ تعالی جی نعمتوں کے ہفتہ سا پہری جے کنے لسٹ ٹھایو تو گنے نہ سکندا سے اسا جے گنے کو ودی کن چھو تو اللہ سیں قران میں چیو ان تعدو نعمت اللہ لا تو سوا اللہ جی نعمت گنی تے گنے نہ سکندے پنجے جسم دے وجود دے تو تارن کے سوراخن کے وارن کے جسم میں صلاحیت تھئی 360 سندھن پر اسا کے خبر نہ ہے ڈاکٹر تا چوندا 360 سندھن یہ سب گالی جڑے اساں کے پنجے وجود جی خبر نہ ہے تا اساں جکے اساں کے نعمت ہن بہم کاتھوں تو رب رزق دے کاتھوں تو کھارائے کاتھوں تو پیارے کاتھوں تو غذا دے کاتھوں تو دوا دے کاتھوں تو علاج دے کاتھوں تو نعمتن جو شکریہ اسا کے ادا کرنا شکریہ جی جے کرے قیمت ادا کیوں تے نہ کرے سکوں ماں عرض کیا تے دنیا دے جہاں میں
خراب تھی تو پوے جے روڈ کل خراب تو تھے ونی سے باہر ملک مٹھا رایا انے تے 80 90 لاکھ کو کروڑ خرچہ چے تو بے مانو جے جیرے جو ٹکڑ کٹے وجی تھا دین مجھا عزیز پرما تو کے اکڑی گال بدایا اکڑے مانو جی پاڑ کو اکھ کانی یا کو دھک لگو سکھ انہیں جی پھاٹی پئی ضائع تھی وئی ہانے بھلی پنج مانو اکھ دین یا انہیں جی کڈی تا ان میں فٹ نتھا کرے سکے نتیندی ایکڑی مخصوص حالت ہن جے میں تھورو گھنو متھو پردو وجنا ہن پر پاڑ کو کنجی اکھ نکری ونجے تے نتھی پوی انہیں اکھ جی تو کے دنیا میں قیمت ادا کرنے جی طاقت نہ ہے جے کرے مانو جی آنگور کٹ جی پوی الگ تھی وئی تے دنیا جی کا طاقت ان کے نتھے جوڑی سکے کہ جو ہتھ دھار تھی تو ونجے تے انہیں کے کو نتھو تکے پر بیو تے چھڑ پر اج جے کے بیماری تھی ہن رگو انہیں جسم میں جے کے بیماری لاحق تھی جن دنیا عاجزا ایڈ جی بیماریاں پیو کھوڑ بیماری ہن جے کو دنیا کے پنجو کینسر جو کھوڑ بیماری ہن جے کو دنیا علاج کو عاجز تھی پیا ان جو علاج نہیں کر سکے تو یہ سب جڑے انسان کے صحت میں ملی یہ عضوا بھی ملیا تو ان کی قیمت کرتے ان کی قیمت گھنیا ایک اکھ کی قیمت لگا وہ تو کے با کیوں ملیو ایک ہتھ کی قیمت لگا تو ان میں با ہتھ 10 آنگری ہیں با پیر ہیں ان میں 10 آنگری ہیں وری تو جسم میں سند ہیں اوتھے تو وے تو کھائے تو پیے تو جڑو ایکڑو انسان بیمار تھیا پانی جو ڈک پیاری اسا تو الٹی کرے کڈی تو چھڑے الحمدللہ تو جگ پانی جی پیتو ونے تجھی ہضم جیتی ونے کھا پیو سب نعمت استعمال کر ان میں لذت وٹ ان میں مختلف قسم جا ذائقہ وٹ تجھے جسم میں طاقت و قوت و صلاحیت تھن اللہ سبحانہ و تعالی سب یہ تجھے نعمت کیں ان نعمتوں کی قیمت بدھائے تے کھڑیا نہ کرے سکندے ہرگز نہ کرے سکندے اللہ تو فرمائے تو ان نعمتوں کی قیمت دے کرے تو کو بنا ما چکایا تو تو پورو نہ پوندے کو ہکڑی کر تے اڑے وڈے دیاں مالک جی جے کے دنیا دی ضرورت کانے سونے دی ضرورت کانے چاندی دی ضرورت کانے پیسے دی ضرورت کانے اللہ تو فرمائے تو کافر قیامت دی ماں وٹ ایندو سجی دنیا میں جے کو سونا بڑا جبلن جڑا کھوڑا تھی ونن کو اڑا کھوڑا ہکڑا وری اڑا کھوڑا بیا بٹھا ہے کو بئی کھڑی رب وٹ پیش کرے رب اے بئی سونے دا کھوڑا وٹ موجی جان چ اللہ تو فرمائے تو سون ما کے نہ تو کرے پر ایکڑو غریب مسلمان جے کے کھائن کا بھلی مانی بھی نہ ہو جے جو پنجے گھرو مانی پچائے کھائے ایو اللہ سبحانہ وتعالی جو نعمت تو استعمال کرے اکھیوں تو استعمال کرے ہتھ پیر تو استعمال کرے ساہ تو کھنے آکسیجن تو وٹھے اللہ دی نعمت میں ہوے تو نندر تو کرے آرام تو کرے بار تھس بچڑا تھس اتھس نتھس جے کو بھی تھس پر انن پنجے رب دی نعمت کے احساس کرے رگو بھی کچھ بھی نتھو پجے اللہ جو شکریہ تو کرے شکر میں زبان سے رب جو شکر کہیں اللہ تعالی کے پجو مالک منے انہیں کے شرک کو پاک منے اللہ سے کو شریک کونے جو تو اللہ تعالی نے قران میں فرمایا لم يتخذ صاحبۃ ولا ولدا اللہ تعالی سا کو ان دے ملک میں شریک بھی کونے نہ رب کے زال ہے نہ بار نہ بچوا چوتا یہ مٹ شانی تھیندا ہیں مثال تھیندا ہیں لیس ک مثلی شے رب جڑو کو اتھئی کون اللہ تبارک وتعالیٰ اللہ دے ذات دی معرفت یا تھئی تہ جے کرے انسان انے رب دی معرفت میں کو جے متا حق ہوا تو انے رب کے ایک تے ایں من جی رب آ ہے لیس ک وحدہ لا شریک لا اکیلو اور سا کو شریک کونے ان دے بادشاہی میں ان دے خالقیت میں ان دے مالکیت میں ان دے رزاقیت میں ان دے حکومت میں ان دے بادشاہی میں اللہ نہ کو ولی شریک نہ کو نبی شریک نہ کو امام شریک نہ کو فقیر شریک نہ کو پیر شریک نہ امیر فیر شریک نہ کو غریب شریک ایک اللہ دی ذات جنہ رب کے تو ایک کرے منی دے تو کوئی رب دی تعریف پر جے کنے رب اساں کہ شریک منی اللہ تعالی تو فرماتا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ رب اساں شریک کرے تے اللہ تعالی ہر کس معاف نہ کدو چھو تے سودو ہی نہیں دوائی اللہ کے پنج توحید سمجھے رب کے ایک کرے منجے ایک اللہ دی معرفت ہے سنانا یہ ہے پیو رب دی معرفت ہے سنانا یہ ہے رب سبحانہ و تعالی دی ذات بابرکات جو نعمتوں کہیں اسا جو تو انہیں نعمتوں جو اسا بدلو دیو بدلو اسا نہ سارے سکوں جو تا اسا عاجز انتم الفقراء الی اللہ والله هو الغنی الحمید اسا تے فقیر ہوں صبح شام رب دے در تے ہتھ ٹنگے بیٹھا ہوں جنہ می وہ لائے تے اسا جو رزق تھے جنہ دانو زمین میں وہ پھٹائے تے وہ اسا کھاؤں اے جنہ وہ اسا کے پیدا کرے تے اسا تھوں جنہ وہ اسا کے زندہ رکھے تے زندہ رہوں جنہ تے اسا دم دم میں رب دا محتاج ہوں جے رب دی حیات دی صفت اسا کے ہر وقت نہ لگل ہو جائے تے اسا صاحب نہ کڑی سکو اے دا رب دا محتاج ہوں کو ہانے اسا رب کے کیڑو معاوضہ لیو ہکڑو امیر کبیر وڈو مانو جے کنے کہ غریب دے متھو مہربانی کرے تے غریب ان جو سیر کھڑی ونجے چوند بابا اڑا تما وٹ بڑا قرار پہ ہن مجھے با دیرا پہ ہن مو 1000 من ان پیا بھلا ان وٹے پانی دی جگ بھرے کھنی ونجے نہ ان کے بیچ ابو تو چبو سائیں تو جو شکریو تو جی مہربانی اسا تو دعا کندا سے اللہ سبحانہ و تعالی تو ہم جو مالک ہے پر رب سبحانہ و تعالی کے تو جو شکر بن دعا تنے اللہ فرمایو بنا مو جو اصول تھئی لا ان شکرتم لازیدنکم جے شکر کنے تے دنیا میں تو کہ نعمتوں ان گڑی نہیں تھمائے یہ ان گڑی نعمتوں انیا ودھن دی ودی اتری ودھن دی اتری ودھن دی اتری ودھن دی جو تو جے دنیا دی زندگی 20 40 50 60 سال جی یہ تے نعمتوں میں گزری پر تو جو شکر تو جے زندگی اسا رہو تو جے شکر جو حساب انیا مارے رہے تو مری تو اٹھ تو کہ قیامت میں بھی شکر جو بدلو دی سبحان اللہ
رب سبحانه وتعالى کے بانے جو شکر من دعا اے اللہ سبحانه وتعالى شکریے میں ہکڑو شکر جو ایڑو ہکڑو سیمپل اے ایڑو ہکڑو مثال دنوا جو اوہ مثال رب سبحانه وتعالى کھو جیڑی طرح رب جی نعمتوں جڑیوں کہیں جو نعمتوں کونن تو ساجی طرح رب سبحانه وتعالى جی شکریے جڑو کہیں شکریو بے کہیں جلائے نہ کبو وہ شکریہ جو طریقو رب سبحانہ وتعالی جاڑو صرف کھنی اسا سجدو کنداسے جے کو اسا کے محمد الرسول اللہ سے کھاری